बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक छोटा सा वाक़या शेयर करने लगी हूँ जो ईमान को ताज़ा कर देता है। जो मुसलमान होगा उसे मुसलमान होने पर फ़ख्र होगा, जो दीन पढ़ता होगा उसको तो ज़्यादा फ़ख्र होगा। कि मैं आपके साथ एक ऐसा वाक़या शेयर करने लगी हूँ जो अल्लाह ताला का ज़िक्र करता है ना, फिर अल्लाह ताला उसका भी ज़िक्र बुलंद करता है। ठीक है, जो दीन पर चलता है फिर अल्लाह ताला उससे भी तख्त अता करता है। एक वाक़या जो है, एक गरीब बच्चा, एक यतीम बच्चा अल्लाह ताला से कैसे तख्त पर बिठाता है, वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ। जो लड़का था, यतीम था, जिसको शौक़ पैदा हुआ कि वो दीन पढ़े, तो सुबह ना वो दर्स जाया करता था, दीन सीखा करता था, अल्लाह अल्लाह किया करता था और ना शाम को जंगल में चला जाता था। जंगल में जाकर उसने एक झोंपड़ी बना ली और जंगल में ही रहा करता था। शाम को वो जंगल में चला जाता, सुबह वो मदरसे जाता, दीन सीखता और शाम को उस जंगल में रहता। एक बादशाह की एक बेटी थी, वो अपनी सहेलियों के साथ, अपने सिपाहियों के साथ जंगल की सैर के लिए निकली। तो जो बादशाह की बेटी थी ना, वो रास्ता भटक गई और रास्ता ढूंढते ढूंढते से शाम हो गई। उसे रास्ता तो ना मिला, लेकिन उस गरीब की झोंपड़ी मिल गई। तो उसने उसको इजाज़त मांगी कि मैं अंदर आ जाऊँ, मैं ऐसे ऐसे रास्ता भटक गई हूँ, तो क्या मैं इधर रात गुजार सकती हूँ। उस नौजवान ने कहा कि अंदर आ जाओ। वो नौजवान अपना सबक याद करता, अल्लाह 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 करता, ठीक है, अल्लाह को याद करता और अपना सबक जो भी था उसका मदरसे का वो सबक याद करता। सारी रात भी चैन से वो बैठा रहा और जो लड़की थी उसका उस नौजवान ने कहा कि सो जाओ, तो वो लड़की कहती मुझे भी नींद नहीं आ रही। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मिलती है कि जहाँ लड़का और लड़की दोनों अकेले हों तो तीसरा शैतान होता है, क्योंकि शैतान वसवसे डालता है कि गुनाह कर ले, ज़ना कर ले। ठीक है, तो उस नौजवान ने एक दिया जलाया होता है। तो जब नौजवान के दिल में वो शैतान वसवसे डालता है कि ज़ना कर ले, ठीक है, गुनाह कर ले, तो वो अपने हाथ को उस दिए पर जलाता था। जब भी उसके दिल में शैतान वसवसा डालता वो अपना हाथ जलाता। ठीक है, जब वसवसा ख़त्म हो जाता वो हाथ पीछे कर लेता। जब फिर शैतान वसवसा डालता तो वो फिर आग को अपना हाथ जलाता तो फिर पीछे कर लेता। लड़की ये सारा अमल देख रही थी। ऐसे ऐसे सारी रात गुजर गई। तो सुबह हुई तो उस लड़के से कहा कि चली जाओ, सब्र की इंतहा हो गई है, चली जाओ अब मेरे इस झोंपड़ी से। और लड़की सुबह निकली और जो बादशाह था वो अपनी बेटी को तलाश कर रहा था। पूरी रात से वो पागलों की तरह तलाश कर रहा है। जब किसी बाप की नौजवान बेटी गुम हो जाए और बेटी रात भर किसी के बाहर रहे, घर ना आए या किसी के घर गुजारे, तो आपको पता है फिर माशा से कैसी कैसी बातें करता है, ठीक है, कैसी कैसी गालियाँ देता है उस लड़की को। ठीक है, तो बादशाह ने कहा कि बेटी तुम कहाँ थी। उसने कहा कि एक ऐसा नौजवान था जिसने मेरी हिफाजत की। तो बादशाह ने कहा कि मैंने लोगों से ये कहना है कि वो मेरा ही सिपाही था, तुम्हारे साथ था। ठीक है, ये लोगों को नहीं बताना कि तुमने किसी की झोंपड़ी में रात गुजारी है। उसने कहा कि बाबा क्यों। उन्होंने कहा कि लोग बातें करेंगे, मैं नहीं चाहता कि बादशाह की बेटी को कोई बातें करे, मुझे कोई बातें करे। तो बादशाह ने कहा कि उस लड़के को ना सज़ा मिलेगी, उस लड़के को सज़ा मिलेगी। तो उस लड़की ने बड़ा कुछ कहा, बाबा नहीं नहीं, उसने मेरी हिफाजत की, आप उसको ना। लेकिन उस लड़के को बादशाह ने गिरफ़्तार कर लिया और अपनी कैद में ले लिया। जब उसको कैद में उन्होंने रख लिया तो लड़की ने अपने बाप से कहा, बादशाह से कहा कि बाबा मैं एक दफ़ा उस लड़के से मिलना चाहती हूँ, एक दफ़ा आप उसको सज़ा देने से पहले मेरी एक दफ़ा उससे मुलाकात की इजाज़त देते। तो लड़की के बड़े असरार पर बादशाह ने इजाज़त दे दी कि लड़की की मुलाकात करवाई जाए। लड़की एक पर्दे के पीछे खड़ी हुई और नौजवान आया। उस लड़की ने उस नौजवान से पूछा कि मैं सिर्फ़ तुमसे एक सवाल करती हूँ, उस रात जब
میں تمہاری جھونپڑی میں تھی تو اپنا ہاتھ کیوں جلا رہے تھے؟ اس نے بیان کیا کہ میں دین پڑھنے والا ہوں، میں دین پڑھنے والا ہوں، میں مسلمان ہوں۔ مجھے وہ روایات یاد آ گئیں کہ جس نے زنا کیا ہوگا نا تو جہنم کے آخری جو عذاب ہوگا، چھوٹا عذاب ہوگا، جس نے زنا کیا ہوگا، جو زنا کرنے والا شخص ہوگا، اس کو عذاب دیا جائے گا، اس کو جہنم کا گند پلایا جائے گا۔ گند ترین جو چیزیں ہیں نا وہ جو ہے نا زنا کرنے والا یا زنا کرنے والی اس کو پلایا جائے گا۔ مجھے یہ روایات یاد آ جاتی تھی، ٹھیک ہے؟ تو میرے دل میں یہ تھا، میرے نبی نے یہ فرمایا کہ جو زنا کرے گا اس کو کوڑے مارے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ روایات ملتی ہیں، یہ عذاب، میں نے عذاب کے ڈر سے اپنا ہاتھ جلاتا تھا، ٹھیک ہے؟ تو جب بادشاہ نے یہ سنا تو بادشاہ نے اٹھ کھڑا ہوا، حیران ہو گیا کہ ایک نوجوان اپنے دین پر اتنا پختہ ہے، اپنے دین کے ساتھ اتنا مخلص ہے، ٹھیک ہے؟ کہ دیکھیں دین ہمیں کیا سکھاتا ہے، حیا دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ حیا، اگر آپ علم ہم پر فرض کیا گیا ہے نا تو آپ کبھی علم کے چیپٹر پڑھیں نا تو علم کے اس چیپٹر کے اندر نا جو میں نے پڑھا اس کے اندر مجھے یہ حدیث ملی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم جو ہے نا حیا دیتا ہے، حیا، آنکھوں میں حیا، حیا کا درس دیتا ہے ہمیں۔ تو بادشاہ بڑا خوش ہوا اس لڑکے سے کہ تم اپنے دین پر چلا، تم نے اپنے دین کو فالو کیا، تم نے اپنے رب سے ڈرا، ٹھیک ہے؟ تو بادشاہ خوش ہو گیا، اس کو معاف کر دیا اور کہا کہ میں تمہاری شادی اپنی بیٹی سے کروں گا، تو میرے بعد اس تخت کا وارث تم ہوگے۔ دیکھو جو دین پر چلا اس کو تخت ملا کہ نہیں ملا، میرے اللہ نے اس کو تخت دیا کہ نہیں دیا، اس نے اللہ کو راضی کیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر اسے بھی راضی کیا۔ اس لیے کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہ رہیں، ہم اس دین پر چلیں، ٹھیک ہے؟ اس دین نے ہمیں حیا سکھائی ہے۔ جتنے بھی میرے بہن بھائی ہیں، دونوں لڑکا یا لڑکی، دونوں کو حیا کا درس دینا چاہیے، دونوں کو حیا کا جو ہے نا درس لینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہمارا دین حیا سکھاتا ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ جو بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے نا، اگر وہ نوجوان ہے نا تو وہ کافر کی بیٹی کی بھی حفاظت کرے، وہ کافر کی بیٹی کی بھی حفاظت کرے، اس کی عزت پر کوئی آنچ نہ آنے دے۔ اگر وہ مسلمان ہے تو اگر وہ مسلمان ہے تو اپنی قوم کی بیٹیوں کی حفاظت کرے، یہ نہیں کہ ان پر داغ لگائے، ٹھیک ہے؟ ان کو گندا کرے اگر وہ مسلمان ہے، ٹھیک ہے؟ اگر وہ مسلمان ہے نا تو وہ اس دین امت محمدیہ کا وہ امتی کہلاتا ہے، اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام کہتا ہے، اہل بیت کا غلام کہتا ہے، تو پھر میں کہتی ہوں وہ حیا والا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اس کے ارد گرد اگر 50 بھی عورتیں ہوں گی نا تو ان کی بھی وہ حفاظت کرے گا، ٹھیک ہے؟ ایسے مسلمان بنو کہ آپ نے کافر کی بیٹی کی بھی عزت کی حفاظت کرنی ہے، اپنی بیٹی، اپنی قوم کی بیٹی کی تو حفاظت کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ کافر کی بیٹی کی بھی حفاظت کرنی ہے، تو پھر ہم سچے مسلمان کہلائیں گے، پھر ہم اپنے دین کا حق ادا کر سکتے ہیں، ویسے تو ہم نہیں کر سکتے۔ میں نے اکثر دیکھا ہے ایز اے پاکستان ادھر ہی کہ ہمارے کہنے کو تو وہ مسلمان بھائی ہیں لیکن وہ ایسی گندی نظروں سے دیکھتے ہیں، ایسی گندی نظروں سے، ٹھیک ہے؟ ایسے نہ کریں، ٹھیک ہے؟ وہ آپ کی بہنیں، یہ قوم کی بیٹیاں ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ بھی مسلمان ہیں، آپ ان کو گندہ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ ان کو گندہ نہ کریں، اس گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اگر آپ اس گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں گے نا، یہ تو نبی کی سنت ہے اپنے آپ کو بچانا، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو بچایا۔ دیکھیں ہمارا کتنا ہم اپنے نبی کا شکر ادا کریں، ہم شکر ادا کر ہی نہیں سکتے اپنی نبی کا کہ ہم ان کی امت ہونے پر ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ میرے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ یوسف یہ عمل تم نے کیا ہے نا تو میرا ایک نبی آئے گا، اس کی امت یہ کام کرے گی، اس کی امت یہ کام کرے گی۔ دیکھیں ہمیں کتنی عزتیں ملی ہیں، کتنا مقام ملا ہے،
ہمیں اس رب کا شکر ادا کرنا چاہیے، اس نبی کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو اپنی آنکھوں میں حیا لے آئیں، کافر کی بیٹی کی ہی حفاظت کریں، اپنی بیٹیوں کی تو اس سے زیادہ حفاظت کریں، اپنی بیٹیوں کو چادر دینے والے بنیں، بھائی ایسے بنیں کہ وہ اپنی قوم کی بیٹیوں کو چادر دیں، یہ نہ کریں کہ ان سے کھینچیں، ٹھیک ہے؟ جو مولا علی کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، جو اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، وہ تو دوسروں کی بیٹیوں کو چادر دیں گے، ان سے کھینچیں گے نہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔